پاکستان بیڈمنٹن فیڈریشن کے زیر اہتمام نشتر پارک جمنیزیم میں 26ویں نیشنل بیڈمنٹن چیمپئن شپ کا آغاز۔ ایونٹ میں مینز سنگلز ڈبلز، ویمن سنگلز ڈبلز، مکس ڈبلز اور ٹیم ایونٹ کے مقابلے ہوں گے۔ 250 مرد و خواتین کھلاڑی شرکت کر رہے ہیں۔ وائس چیئرمین پاکستان بیڈمنٹن ایسوسی ایشن واجد علی نے کہا کہ فنڈز کی کمی کے باعث کھیلوں کا فقدان ہے، حکومت اپنا کردار ادا کرے۔ جب تک اسپانسرشپ نہیں آتی، پلیئرز کے لیے جاب نہیں جب تک آتی، اس وقت تک ہم ان چیزوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے اور اس وقت تک پلیئرز بھی نہیں آ سکتے۔ کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ سال میں صرف ایک نیشنل سطح کا ٹورنامنٹ ہوتا ہے، اسپانسرز کو چاہیے کہ بیڈمنٹن کے فروغ کے لیے فیڈریشن کے ساتھ مل کر کام کریں۔ تھوڑی سی سپورٹ گورنمنٹ سائڈ کو بھی کرنی چاہیے، کیونکہ جتنے زیادہ اسپانسرز آئیں گے، جتنا زیادہ گیم کو فنڈنگ ملے گی، اتنی ہی زیادہ گیم جو ہے وہ آگے بوسٹ ہو سکتی ہے۔ ٹیلنٹ ہے لیکن ہمیں فنڈز نہیں دیے جاتے اور میچز بھی بہت کم ہوتے ہیں۔ اگر ہمیں یہ فیسلٹیز دیں گے، میچز کروائیں گے، تو جو ٹیلنٹ ہے وہ انٹرنیشنل بھی ان کو میڈلز لا کر دے سکتا ہے۔ فائنل مقابلے 31 جنوری کو نشتر پارک جمنیزیم میں منعقد ہوں گے۔ کیمرامین یاسر رفیق کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز۔